बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल में हूँ जाहिद तबस्सुम। पाकिस्तान की सरहदों का दफा हो, मुल्क में दहशत गर्दी का मुकाबला हो, सैलाब की तबाहकारियाँ हों, या सियाचिन ग्लेशियर का महाज हो, या मुल्क में अमन व अमान को यकीनी बनाना हो, तो पाक फ़ौज ने हमेशा अपनी जानों पर खेल कर मुल्क का दफा किया और इन कुदरती आफात से हमारी इस कौम को निकाला, जिसका कई बार कौम इजहार कर चुकी है और पाक फ़ौज के जज्बे को देख भी चुकी है। यही वजह है कि पाकिस्तान की आवाम का अपनी अफवाज के साथ लाजवार रिश्ता कायम और दायम है। लाखों शहदा के वारिस अफवाज पाकिस्तान के जवानों को कौम का सलाम को। गुज़श्ता रोज़ बडग्राम में अफवाज पाकिस्तान के कमांडो दस्ते ने चेयर लिफ्ट में फंसे हुए 10 अफराद को कई घंटे के तवील और मुश्किल तरीन ऑपरेशन के बाद बाजियाब करवाया और उनको बाफाजत अपने घरों में पहुंचाया। पाक फौज के इस इकदाम पर पूरी पाकिस्तानी कौम ने अपनी अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया। पूरी दुनिया की नज़रें लगी हुई थी कि ये जो मुश्किल तरीन ऑपरेशन है इसको पाकिस्तानी फ़ौज कैसे मुकम्मल करती है, लेकिन पाक फ़ौज ने वो कर दिखाया जो नामुमकिन था, उसको मुमकिन बना दिया। दूसरी जानब अगर हम बात करें तो आजकल भारत पर जंगी जनून सवार हो चुका है। सीज फायर मायदे की खिलाफवर्जी करते हुए आज़ाद कश्मीर कंट्रोल लाइन पर फायरिंग का सिलसिला दोबारा शुरू कर दिया गया है। दूसरी जानब जब हम ये देखते हैं कि भारत अपने जंगी जनून को अमली जामा पहनाने के लिए पाकिस्तान में असला स्मगल कर रहा है, जिसका गुज़श्ता दिनों पाक फौज के भरपूर जवाब में भारत के 6 बाशिंदों को भी गिरफ्तार कर लिया गया। कंट्रोल लाइन का इशू हो या पाकिस्तान में कोई भी बड़ा इशू हो, पाक फौज ने हमेशा अपने जज्बे के तहत इसका मुकाबला किया और यही वजह है कि आज पूरी पाकिस्तानी कौम और पूरी कश्मीरी कौम अपनी फ़ौज के शाना बशाना खड़ी है। आज इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे मुजफ्फराबाद से सीनियर साफ़ी सरदार जुल्फ़िकार अली खान से। इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि जो इस वक्त जो कल का जो ऑपरेशन हुआ इस हवाले से वो क्या कहते हैं। अजी सरदार साहब, आपको कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल में खुश आमदीद कहता हूँ। ये बताइए कि कल पाक फ़ौज ने बडग्राम में तारीखी जो कामयाब ऑपरेशन किया है जिसमें तमाम अफराद को बाफाजत निकाल लिया गया, इस बारे से आप क्या कहते हैं? जी जैसे बिल्कुल खूबसूरत सवाल किया आपने। असल में कल एक बहुत बड़ा आसानिया जो है वो हो गया था और सारी दुनिया अब इस बात से वाकिफ़ हो चुकी है कि जो बच्चे थे स्कूल के और उनके साथ एक टीचर भी थे वो बडग्राम में फंस गए थे और इसके लिए बड़ा मुश्किल था ये रेस्क्यू ऑपरेशन करना। पाक फौज ने हेलीकॉप्टर इसके लिए इस्तेमाल किए हैं, फिर एयरफोर्स की इसमें जो है वो मदद ली गई है, फिर SSG के जो कमांडोज़ हैं वो वहाँ पे उतरे हैं। अब इस वक्त अगर देखा जाए तो एक प्रोपगंडा भी फ़ौज के ख़िलाफ़ शुरू हुआ। कुछ लोग कह रहे हैं कि जी फ़ौज ने ऑपरेशन ताख़ीर से शुरू किया, कुछ लोग कह रहे हैं जी कि फ़ौज ने सारे लोगों को नहीं निकाला। डिफरेंट वो बातें कर रहे हैं। मेरा एक बेसिक सवाल है इसमें कि वो जो वहाँ पे फंसे हुए बच्चे थे उनको सबसे पहले अगर उनको खुराक ना मिलती, अगर उनको पानी ना मिलता, अगर उनको वो मेडिसिन ना मिलती जिससे उनकी हार्ट बीट जो है बरकरार रहती इतनी हाइट के ऊपर, तो मुझे ये बताएं कि उनकी ज़िंदगी का ज़ामन कौन था। दूसरी बात कि वो कमांडो वो जो उतरे हैं वहाँ, जिन्होंने वहाँ पे उनको खुराक दी है, जिन्होंने हौसला दिया है, जिन्होंने मेडिसिन दी हैं, जिन्होंने वहाँ पे उनको जो है वो पानी दिया है, उनकी खिदमत किस तरफ जाती है। इसके साथ साथ अगर आप ये देखें कि लोगों के अंदर हेलीकॉप्टर के आने से ये उम्मीद पैदा हुई है, फिर जो GOC हैं वो ख़ुद मतलब आदत रहमानी जो हैं उन्होंने ख़ुद इस ऑपरेशन के अंदर हिस्सा लिया है, अपनी जान को एक मुसीबत में डाला है। तो ये इतना आसान काम नहीं होता जितना लोगों ने जो है इसको वो समझ लिया और जिस तरह प्रोपगंडा किया जा रहा है। अब वो सारी चीज़ें जो हैं वो कोई जो मुखालफिन होते हैं या जिन्होंने दुश्मनी निभानी होती है वो 100 रास्ते उसके तलाश कर रहे होते हैं। ISPR की प्रेस रिलीज़ को देखा जाए, वहाँ के मकामी लोगों से पूछा जाए, सारी दुनिया इस बात को मानती है कि ये मुश्किल तरीन ऑपरेशन था इन पहाड़ों के दरमियान जो फ़ौज ने किया। और फिर उसके बाद फ़ौज ने जो है
وہ مقامی لوگوں کی مدد حاصل کی, جو مقامی ایکسپرٹ ہیں ان کی مدد حاصل کی, فوج کے لوگ جو ہیں وہاں پہ موجود رہے, اور لمحہ بہ لمحہ اس کی جو رپورٹ ہے وہ آرمی چیف خود وصول کرتے رہے. یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں تھی, اور میں سمجھتا ہوں کہ صرف آج کی بات نہیں ہے. وہ بات ٹھیک ہے کہ فوج نے صرف یہی نہیں, سیلاب ہو, طوفان ہو, کوئی بھی مسئلہ ہو, فوج آتی ہے تو لوگ اس مصیبت سے نکل جاتے ہیں. سب سے پہلے تو فوج حوصلہ دیتی ہے, پھر فوج میڈیسنز دیتی ہے, فوج خوراک کا ارینج کرتی ہے, فوج پہلے مرحلے میں لوگوں کی زندگی بچاتی ہے اور پھر ان کو ریسکیو کرتی ہے. اس کے اوپر پاک فوج کو جتنی بھی مبارکباد دی جائے وہ کم ہے, اور جو لوگ پروپیگنڈا کر رہے ہیں ان کو لگا رہنے دیں, وہ کسی مخصوص ایجنڈے کے اوپر ہیں, اور یہ مخصوص ایجنڈا جو ہے نا یہ کبھی بھی پایہ تکمیل کو نہیں پہنچے گا. سردار صاحب یہ بتائیے گا کہ بھارت پر جنگی جنون آج کل سوار ہے, کنٹرول لائن پر سیز فائر معاہدے کی کئی بار خلاف ورزی وہ کر چکا ہے. اس کے پیچھے بھارت کے کیا ناپاک عزائم شامل ہیں, اور بھارت کس بات کا فائدہ اٹھانا چاہ رہا ہے؟ ظاہر سے بالکل ایسا ہوا ہے. ہندوستان کے جو وزیر دفاع ہیں انہوں نے مختلف جگہوں کے اوپر تقریر کرتے ہوئے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم ایل او سی عبور کریں گے, اور ایل او سی عبور کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد یہ ہے کہ بالکل بھارت میں جو ہے نیکسٹ ایئر وہ الیکشن ہونے والے ہیں, اور بی جے پی الیکشن جیتنے کے لیے کوئی بھی حربہ جو ہے اس کو استعمال کر سکتی ہے, اور وہ کسی بھی ایڈونچر کی کوشش کر بھی سکتے ہیں, اور ہو سکتا ہے نہ بھی کریں, لیکن ایل او سی کے اوپر فائرنگ کا سلسلہ وہ شروع کر سکتے ہیں. اس سے پہلے بہت ساری جگہیں جہاں پہ انہوں نے فائرنگ کی ہے, مطلب پونچھ سیکٹر میں فائرنگ ہو چکی ہے, اس وقت مظفر آباد ڈویژن میں چکوٹھی میں جو ہے پچھلے عرصے میں فائرنگ ہو چکی ہے, اب جو ہے وہ نکیال میں انہوں نے فائرنگ کی ہے, اور جو سیز فائر ہے اس معاہدے کی انہوں نے خلاف ورزی کی ہے, اور گھاس کاٹتی ہوئی پہلے بھی ایک خاتون جو گچھیاں چن رہی تھی, اور پھر اس کے بعد جو دوسرے وہ لوگ جو وہاں پہ اپنے جانوروں کے ساتھ تھے, اس کے مال مویشی بکریوں کے ساتھ تھے, اور اس کے بعد اب گھاس کاٹتی ہوئی خواتین کے اوپر انہوں نے جو وہ فائر کیا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کو اگریسو کیا جائے, کہ وہ ایک ماحول جو ہے ہندوستان کو ایک ماحول چاہیے. باقی ہندوستان کے جو پرائم منسٹر ہیں یا وزیر دفاع ہیں ان کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ کتنے لوگوں کی جو ہے ان کے کتنے لوگ جو ہیں وہ مارے جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی 1.5 ارب کا ہندوستان ہے, تو اس میں سے اگر ایل او سی کے اوپر ان کا 1 لاکھ ان کا فوجی بھی مر جاتا ہے تو ہندوستان کے شاید اتنا کوئی فرق نہ پڑے, لیکن پاکستانی فوج کے لیے یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ یہ جب جواب دیتے ہیں تو ٹارگیٹڈ جواب دیتے ہیں, یہ اوپن فائرنگ نہیں کر سکتے چونکہ اسلامی فوج ہے, اور پھر دوسری طرف مسلمان ہیں, اور ان کیس مسلمان نہ بھی ہوں تب بھی بے گناہ لوگوں کے اوپر پاکستانی فوج کبھی چڑھائی نہیں کرتی. تو اس لیے وہ ہندوستان اسی چیز کا جو ہے وہ فائدہ اٹھا رہا ہے. دوسری جانب آپ نے دیکھا کہ ان کے جو ایجنٹ تھے جو منشیات سمگل کرنے کی کوشش کر رہے تھے, جو اسلحہ سمگل کرنے کی کوشش کر رہے تھے, وہ جو ہیں پچھلے 1-2 ماہ کے دوران 6-7 لوگ جو ہیں وہ پکڑ لیے گئے ہیں, اور ان کی تصویریں جو ہیں وہ اس وقت منظر عام پر آ چکی ہیں, میڈیا کے اندر ان کی جو ہے اس وقت وہ کوریج ہو رہی ہے, اور کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ پاکستان نے کوئی الزام لگایا ہے. ثبوت پاکستان کے موجود ہیں. ہندوستان تو روز کہتا ہے کہ ان کے تو اگر مرغی انڈا نہ دے تو ان کو لگتا ہے کہ آئی ایس آئی والوں نے اس کو روک دیا ہے, لیکن پاکستان نے کبھی راہ پر الزام نہیں لگایا بلکہ ہمیشہ ثبوت پیش کیے ہیں. اور ان کو ایک جو اسلامی پاکستان سے ان سے ماضی میں بھی خوف تھا, اب بھی وہ ان کے اندر جو ہے وہ خوف وہ برقرار ہے, اور آنے والے دنوں میں آزاد کشمیر کے اندر اور پاکستان کے اندر مزید بہت ساری جو اٹیمپٹس ہیں وہ ہو سکتی ہیں. جیسے ابھی یہ عیسائیوں کے اوپر جو حملوں والا واقعات ہوئے ہیں تو اس کے اندر بھی جو ہے وہ راہ ملوث ہے, براہ راست ملوث ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے عرصے میں ان کے 2-3 صوبوں میں جو تباہی پھیلی ہوئی تھی, اور جس طرح لوگ جو ہیں وہ سڑکوں کے اوپر تھے, تو انہوں نے اس ٹینشن کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے یہ جو پاکستان کے اندر جو ایک سانحہ ہوا ہے عیسائیوں والا یہ کروایا, اور اس کے اندر بھی جو راہ ہے وہ ملوث ہے. اور یہ نہیں ہو سکتا کہ راہ کے ملوث ہونے کے بغیر اس طرح کی صورتحال جو وہ پیدا کی جائے. تو پاکستان کو جو بظاہر جو اس وقت صورتحال نظر آ رہی ہے وہ ہندوستان پاکستان کو ٹارگٹ کر کے, پاکستان کی مخالفت کر کے, پاکستان میں افراتفری پیدا کر کے, آزاد کشمیر کے ایل او سی کے اوپر جو ہے وہ فائرنگ کر کے, یہاں کے لوگوں کو شہید کر کے یہ ماحول کریٹ کرے گا کہ بی جے پی نیکسٹ الیکشن جیت سکے. مگر مجھے لگتا نہیں ہے کہ اس بار ہندوستان کے لوگ جو ہیں وہ مودی کے دھوکے میں آئیں. یہ تھے ہمارے ساتھ مظفر آباد سے سردار ذوالفقار علی خان. گزشتہ روز جو پاکستان آرمی نے جو بڈگرام کے مقام پر جو کامیاب اور تاریخی آپریشن کیا, اس پر پوری قوم ان کو خراج تحسین پیش کرتی ہے. دوسری جانب آج کل بھارت پر جنگی جنون سوار ہو چکا ہے, لیکن بھارتی افواج کو یہ دیکھنا ہوگا اور بھارت کی وزیر اعظم کو بھی یہ دیکھنا ہوگا کہ پاک فوج کی پشت پر ان کی 22 کروڑ عوام کھڑی ہے. مقبوضہ کشمیر کے عوام کھڑے ہیں اور کشمیری قوم
اپنی پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ لڑنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ بھارت نے اگر کوئی بھی حماقت کرنے کی کوشش کی تو اسے پاک فوج کی جانب سے بھرپور جواب ملے گا، اور پاکستانی قوم بھی اپنی پاک فوج پر فخر کرتی ہے اور یہ فخر کرتی رہے گی۔ کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل سے زاہد تبسم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔